من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
تو بھائی کہ گلاس سے چھلک کے اس سے متصل جو ہے وہ فیضیاب ہوں گے جو وابستہ ہیں آل محمد سے یہ رحمت چھلک کے سلوات پڑھیے اسی میں سے بہترین عبادت آدمی تھک جاتا ہے پریشان ہو جاتا ہے کہاں تک گر گائیں کہاں تک مانگیں پوری نہیں ہوتی بہت مانگ رہے ہیں ملتا ہی نہیں اور اس پر سے قرآن یہ وعدہ کیے بیٹھا ہے کہ ادعونی استجب لکم مانگو ہم دیں گے کیسا وعدہ ہے اللہ کا تو مانگو ہم دیں گے وعدہ ہے کہ نہیں قرآن کی اندر پھر یہ کیسا وعدہ ہے اللہ کا ہم مانتے ہیں جو لاتے ملتے ہی نہیں اور وہ کہہ رہا ہے مانگو ہم دیں گے تو اس سلسلے میں کیوں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی ایک قول پہلے علی کا سن لیے اور پھر اس علی کا فرمان سناؤں گا کہ جس کی زندگی کا شاہکار دعاؤں کا مجموعہ ہے دوسرے علی کا قول اور شاید وہ تسکین کا سبب بن جائے ہمارے لیے کہ ہم کبھی دعاؤں سے تھکیں ہی گے انشاءاللہ پہلے علی نے تو وہی دعا جو شب جمعہ میں پڑھی جاتی ہے اس میں فقرہ فرمایا ہے کہ اللہم اغفر لی الذنوب التي تعویس الدعا پالنے والے ہمارے ان گناہوں کو بخش دے جو ہماری دعاؤں کو اسیر کر لیتے ہیں ہمارے کو گناہ ہے وعدہ الہی برحق ہے توجہ وعدہ الہی برحق ہے میں نے آپ سے وعدہ کیا آپ جب بلائیں گے میں آؤں گا آپ نے بلایا سب کو اکٹھا کیا انتظار کرتے رہے کہ میں نہیں آیا تو آپ فوراً یہ کہنے کا حق نہیں رکھتے کہ مولانا غلط وعدہ کرتے ہیں جھوٹا وعدہ کرتے ہیں پہلے جائزہ لیجیے کہ آپ نے جس آدمی کو بھیجا تھا بلانے کے لیے مجھ تک پہنچا یا نہیں پہنچا نہیں غور کیا جا رہا تھا خدا نخواستہ وہ ایکسیڈنٹ ہوا بجائے میرے پاس پہنچنے کے ہاسپٹل پہنچا دیا گیا مجھ تک پہنچا ہی نہیں میرا وعدہ سچا ہے مگر مجھ تک وہ پہنچا ہی نہیں تو میں آتا کیسے نہیں غور کیا امام نے یہی تو کہا ہے کہ ہمارے ان گناہوں کو بخش دے جو دعاؤں کو اسیر کر لیتے ہیں قیدی بنا لیتے ہیں یعنی اس کی بارگاہ تک جانے ہی نہیں دیتے اس کا وعدہ برحق ہے مانگو ہم دیں گے مگر آپ کی دعا اس تک پہنچے تو سلام پڑے گا میں دوڑا جاؤں گا تو یہ بھی ایک سبب ہے کہ ہمارے گناہ ہیں کہ جو ہماری دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دیتے ان کی گناہوں کے سے استغفار کی ضرورت ہے لیکن دوسرے علی چوتھے امام جن کی زندگی کا شاہکار اچھا ظاہر ہے کہ اسی رکی سوکی بات تو اچھی نہیں لگتی نا پہلے علی کا شاہکار کیا ہے نجل بلاوا دوسرے علی کا شاہکار صحیفہ کاملہ نجل بلاوا خطبوں کا مجموعہ صحیفہ کاملہ دعاؤں کا دونوں کا کوئی فرق جی ذرا سا فرق حقیقت کے اعتبار سے نہیں ظاہری اعتبار سے ذرا سا فرق پہلے علی کا شاہکار نجل بلاوا کیا ہے خطبوں کا مجموعہ
جب مجمع سامنے ہو اور مجمع سے خطاب کر کے کوئی بات کہی جائے تو وہ خطبہ بنتا ہے. انہیں خطبوں کو جمع کر لیا جائے تو نہج البلاغہ بنتی. نہیں غور کیا؟ اور اگر مجمع دور کر دیا جائے, ممبر چھین لیا جائے. محراب میں بیٹھ کر کوئی اپنے معبود سے باتیں کرے تو اگر مجمع سے خطاب ہو تو خطبہ ہے, محراب میں بیٹھ کر معبود سے گفتگو ہو تو دعا ہے. صلوات پڑھی ہم نے اللہ محمد پر. نجیب الاول سیف کاملہ میں چوتھے امام محراب میں بیٹھ کے تنہائی میں اپنے معبود سے گفتگو کرتے رہے. روح دونوں کی ایک ہے. مجمع سے خطاب ہوگا تو کہا جائے گا مثلا تقوی اختیار کرو, متقی بن جاؤ. اور محراب میں بیٹھ کے معبود سے اگر گفتگو ہوگی تو کہا جائے گا پالنے والے متقی بنا دے. روح ایک ہے. صلوات پڑھی محمد علیہ محمد پر. محمد علی محمد. تو جس کی زندگی کا شاہکار ہے دعا کا مجموعہ, اس امام نے کیا کہا اسے سن لو میرے عزیزو, اس کے بعد پھر میں حسینیوں کا مرتبہ بھی بتا دوں گا. ہمارے چوتھے امام نے کیا فرمایا؟ لولا امر تربیت دعا. پالنے والے پوری توجہ سنیے, پالنے والے اگر تو نے دعا کا حکم نہ دیا ہوتا, دعا مانگنے کا حکم نہ دیا ہوتا تو ہم کبھی دعا نہ مانگتے. دوسرا ٹکڑا معرفت کا سنو, ہم کبھی دعا نہ مانگتے, دعا کو تیری مرضی میں مداخلت سمجھتے. نہیں غور کیا؟ بندے کو کیا ہے کہ خدا کی مرضی میں دخل دے. فرماتے ہیں کبھی دعا نہ مانگتے, دعا کو تیری مرضی میں مداخلت سمجھتے, مگر اس لیے مانگتے ہیں کہ تیرا حکم ہے کہ مانگو. کیا نتیجہ کیا نکلا اس کا؟ گویا امام یہ کہنا چاہتے ہیں کہ لالچی بن کے نہ مانگو. صلوات پڑھی محمد علیہ وسلم. میری لفظوں میں میرے مالک اس لیے نہیں مانگ رہا ہے کہ جو مانگ رہا ہے مل جائے, وہ تیری مرضی. اس لیے مانگ رہا ہے کہ بندگی کا حق ادا ہو جائے. اگر یہ سفا ذہنوں میں اتر جائے تو کبھی دعاؤں سے آدمی تھکے گا نہیں. اور اچھا نبی نے آواز دی حسین میں نہیں, وانا من الحسین احب اللہ من احب حسین. ہم نے بڑی آسانی کے ساتھ کہہ دیا. آپ سنتے ہیں کہ حسین میں نہیں وانا من الحسین. سن 61 کے پہلے حسین کو مجھ سے پہچانو. سبحان اللہ. سن 61 کے بعد مجھے حسین سے پہچانو.
بہتان سمیت سب کے بار انا من الحسین مجھے حسین سے پہچاننا یہ مطلب کون بیان کر سکتا ہے وہ کہہ سکتا ہے جو سمیت سب کے بعد پیدا ہوا ہم آپ یعنی یہ مطلب بتا سکتے ہیں اس لیے کہ سنیکشن کے بعد پیدا ہوئے اور نبی نے کہا کس مجمع میں تھا جو سنیکشن کے پہلے پیدا تھے نا تو ابھی سنیکشن آیا ہی نہیں کہ وہ سمجھ سکے کہ انا من الحسین کا کیا مطلب ہے ذرا غور کیجیے گا تو جو مطلب سمجھ نہ سکے سنیکشن ابھی دیکھا ہی نہیں تو ایسی گفتگو ابس ہوگی نا ریاض ملا اس کا مطلب کیا ہوا ایک جملہ میرا اس کی لفظی برابر پہ غور کر لیجئے گا مسئلہ آسان ہو جائے گا میرے نبی نے یہ جملہ مجمع سے نہیں کہا میرے نبی نے یہ جملہ مجمع سے نہیں کہا مجمع میں کہا صلوات پڑھ رہا ہوں ماضی کو بھی جانتا ہے مستقبل کو بھی اچھا حضور والا نہیں اور ذرا سا اس کی وضاحت ہو جائے کہ نبی کو کچھ مانگنا ہے اللہ سے اور جب کوئی چیز مانگی جاتی ہے تو کبھی حق کی بنیاد پر مانگی جائے اور کبھی حق نہیں جب بھی مانگ لیا ہم نے بغیر حق کے ہے نا تو اگر حق نہیں ہے اور مانگا ہے تو دینے والا دے دے تو اس کا کرم احسان نہ دے تو کوئی شکوے کا حق نہیں لیکن اگر حق کی بنیاد پر حقدار مانگ رہا ہے تو دینا واجب اور لازم ہے کہ نہیں نہ دینا ظلم ہوگا کہ نہیں نبی نے کچھ چیزیں مانگی ہیں بغیر حق جتائے پتھر کھاتے رہے دشمنوں کے حق میں دعا کرتے رہے اللہم اہدِ ہؤلاء القوم آنے والے اس قوم کی ہدایت کر دے یہ مجھے پہچانتے نہیں صلوات پڑھی محمد اور آل محمد لیکن کوئی حق نہیں جتایا ہے لیکن اگر حق جتا کے کوئی چیز مانگی جائے تو دینا واجب ہے نہ دینا ظلم ہے آج نبی کچھ مانگنا چاہتا ہے خدا سے تو اس نے حسین المنی وانا من الحسین کہہ کر پہلے حق جتایا ہے تاکہ کوئی یہ نہ سوچ سکے کہ یہ دعا قبول ہوئی کہ نہیں اللہ جانے اللہ نے اس کو قبول کیا یا نہیں کیا نہیں اب تو پہلے نبی نے اپنا حق جتایا ہے اور حق جتانے کے بعد جب کوئی چیز مانگی جائے تو دینا واجب نہ دینا ظلم اللہ ظالم نہیں ہے اور کیا تو پہلے حق جتایا مجمع میں بات کہی تھی مجمع سے نہیں کہی تھی مجمع کیا جانے کے سنیکشن کیا ہوگا کہا اس سے جو ماضی اور مستقبل کو جانتا ہے حق جتایا میرے مالک تو جانتا ہے کہ میرا لال کون ہے نہیں پہچانا حسین المنی وانا من الحسین میرے مالک تو جانتا ہے کہ میرا لال
میرا وجود اس سے ہے اس کا وجود مجھ سے ہے لہذا میرے لال کا حق ہے کہ جو اس کو چاہے اسے تو اپنا محبوب بنا لے سوچے کہ جیسے ہماری کچھ چیزیں قبول ہوتی ہیں کچھ نہیں ہوتی نبی نے ایک چیز مانگی تھی پتا نہیں ملی کہ نہیں ہماری جیسے ہوتے نبی نے ہاتھ جتا کے بتا دیا کہ نہ ملنا ظلم ہے دینا واجب ہے میں نے ہاتھ جتایا ہے لہذا اس کے بارے میں کبھی نہ سوچنا کہ حسین کے چاہنے والوں کے لیے جو محبت مانگی ہے نبی نے خدا سے پتا نہیں وہ محبت ملی کہ نہیں ملی نبی نے ہم جتا کے محبت مانگی ہے حسینیوں کے لیے لہذا ہر حسینی کو خدا کی محبت مل کے رہے گی پہچانا حسینی ہو تم نے اپنا مرتبہ کتنا بڑا مرتبہ ملا ہے اس کا اندازہ نہیں ہو سکا تو یوں اندازہ لگائیے کہ ہر حسینی محبوب الہی سبحان اللہ دعائے پیغمبر غلط نہیں ہے یہ لمحے کے لیے غلط نہیں ہو سکتی لہذا ہر حسینی محبوب الہی ہے یہ مرتبہ کتنا بڑا ہے محبوب الہی کون ہے ارباب کرم محبوب الہی کا لقب میرے نبی کو ملا ہے معراج سے پیغمبر کو معراج سے محبوب الہی کا لقب ملا تو محبوب الہی نبوت کا مرتبہ ہے نبی کو محبوب الہی ہونے کا لقب ملا ہے اور اس نبی نے دعا کے طفیل میں ہر حسینی کو محبوب الہی بنایا ہے چاہنے والوں کو ملنا تو جانتا ہے کہ میرا لال کون ہے
کیا حسینی محبوب الہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. شرف لینا آسان ہے, شرف کی آبرو رکھنا مشکل ہے. بہت خوش ہو لیا, نارا بھی لگا دیا. بے شک ہر حسینی, کوئی شبہ نہیں, نبی کی دعا غلط نہیں ہو سکتی. ہر حسینی محبوب الہی ہے, اور اب محبوب الہی جب ہر حسینی ہے تو ذرا دیر کے لیے سوچ لینا, کیا محبوب الہی کسی کا دل دکھائے گا؟ کیا محبوب الہی نماز چھوڑے گا؟ کیا محبوب الہی کبھی جھوٹ بولے گا؟ اب جو کچھ ہے سب سوچتے چلے جائیے گا. میں تو ایک اشارہ دیا ہے یار, تو اب اسی فرش سے میرا بچہ بچہ سن لے, اسی فرش سے یہ طے کر کے اٹھو کہ یا تو اپنے کو حسینی کہنا چھوڑ دو, اعلان کر دو ہم حسینی نہیں ہے تو جو چاہو کرو, اور اگر یہ نہیں ممکن ہے اپنے کو حسینی کہنا ہے اگر, تو اسی فرض سے طے کر کے اٹھو کہ اب کوئی حرام کام نہیں کریں گے, کوئی گناہ نہیں کریں گے, کوئی واجب نہیں چھوڑیں گے. صلی اللہ علیہ وسلم. کھل رہا تھا جب میں محبوب الہی کے لقب مل رہا تھا, اور اب مل جل کر کے صلوات پڑھی محمد اور آل محمد. جائز کام بھی چھوڑے جاتے ہیں, نہیں پہچانا. ہر جائز کام ضروری نہیں ہے کہ کیا جائے, یہ دیکھو کہ اس کو عہدے کی آبرو ہے کہ نہیں. صلوات پڑھی محمد علیہ وسلم. محمد میں نے
تھوڑا سا آپ کا عزیز وقت اس سلسلے میں لے لیا تاکہ اس محبت کے پہلو اور معرفت کے پہلوؤں پر روشنی پڑتی رہے, اس روح سے بھی محبت کو پہچانا جائے, ہے نا. اب میں دل چاہتا ہے کہ اپنے نبی سے ہاتھ جوڑ کر کہوں, یا رسول اللہ آپ یہ کیوں دعا کر رہے ہیں کہ ہر حسینی کو تو اپنا محبوب بنا لے. میری گزارش یہ ہے کہ آپ یہ دعا کیجئے کہ پالنے والے ہر مسلمان کو حسینی بنا دے. صلوات پڑھی محمد اور آپ دعا کر رہے ہیں کہ جو حسینی ہے انہیں اپنا محبوب بنا لے. دل چاہتا ہے کہ آپ پہلے یہ دعا کریں کہ پالنے والے حسینی پیدا کر دیں, تو شاید میرا نبی جواب دے کہ جو چیز میرے جد نے مانگ لی ہے اب مجھے مانگنے کی ضرورت نہیں. پوری توجہ, کل جناب ابراہیم نے دعا کی تھی, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. جب وادی غیر ذی زرع میں غیر آباد جگہ پر جناب اسماعیل کو لا کے بسایا, اس وقت دعا کیے میں نے لا کے آباد کر دیا ہے اپنی بعض ضروریت کو تیرے محترم گھر کے پاس, اب میری خواہش یہ ہے پالنے والے لا کے بسا دیا تاکہ تیری نمازیں قائم رہیں, اب میری گزارش یہ ہے کہ تو لوگوں کے دلوں میں اس کی نسل کے لیے محبت اتار دے. میں غور کیا ابراہیم نے دعا کی تھی کہ چاہنے والے پیدا ہوں, اس نسل کے لیے دعا کی کہ چاہنے والے پیدا ہوں. نبی آواز دیں کہ میں اپنے جد کی دعا کو آگے بڑھا رہا ہوں. اب جو حسینی بنے گا وہ دعائے ابراہیم کا نتیجہ ہوگا.